کار فقیر کی پوسٹ لائی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرالی صدری ویس سرری امری واہل قولی جب یہ پی ٹی وی کا ابتدائی دور تھا جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے اس وقت ہمارے یہ لوک گلوکار عن فقیر کا تعارف ہوا اور بس یہ آئے اور آکے چھا گئے سمجھئے ان کی جو گائکی تھی وہ بے انتہا پسند کی گئی کیونکہ خالد سطن انہوں نے اپنے رنگ میں جو ان کا صوفیانہ رنگ تھا اس صوفیانہ رنگ میں انہوں نے یہ گائی اور ملک گیر شور نہ صرف ملک گیر اس حاصل کی بلکہ باہر کے ملکوں میں بھی گئی ہے اور ان کو بہت سراہا جاتا تھا اور اسی کی دہائی میں ملنے والا صدارتی ایوارڈ ان کی اس پر سر فیرست ہے کریڈٹ پر علم فقیر کی گائی کی میں عشق الہی کا فلسفہ موجود ہے اسی چیز نے ان کو شہرت دلائی کیونکہ دیکھئے کیسے انہوں نے گایا ہے ڈوب کے گایا ہے تیرے عشق میں جو بھی ڈوب گیا اسے دنیا کی لہروں سے ڈرنا کیا یہ خالصتاً صوفیانہ کا نام ہے اور یہی گیت ان کو فن کی دنیا میں عمر کر گیا یہ سن انیس سو بتیس میں جام شوروں میں پیدا ہوئے اصل نام علی بخش تھا لیکن علن فقیر کے نام سے مشہور ہوئے ریڈیو اور ٹیلی ویژن دونوں پر یکساں مقبول تھے فنی دنیا میں ان کو لے کر آئے دانشور ادیب اور ماہر ثقافت ممتاز مرزا صاحب علن فقیر نے سندھی پنجابی اردو سرائی کی اور بہت سی دوسری زبانوں میں گانے اور صوفیانہ را راگ گائے لیکن محمد علی شیقی کے ساتھ جو انہوں نے دو گانا گایا تیرے عشق میں جو بھی ڈوب گیا وہ ان کی فنی شہرت میں بہت اضافے کا باعث بنا اس کے بعد انہوں نے ایک ملی نغمہ گایا اتنے بڑے جیون ساغر میں تو نے پاکستان دیا ہو اللہ یہ تو بچے بچے کی زبان پر یہ اتنے بڑے جیون ساغر میں بہت سادہ مزاج تھے بالکل بہت ہی انکسار کے ساتھ رہتے تھے ہاتھ میں جب گاتے تھے ہاتھ میں ایک تارہ ہوتا تھا مجھے ایک تارہ ہی اس کی یاد آئی ہے کہ یہ ایک تارہ کہلاتا ہے اور ساتھ میں دوسرا ساز ہوتا تھا بجانے والا اور ڈھوپ کے گاتے تھے اب یہ تو دنیا سے چلے گئے بہت جلدی چلے گئے یعنی فن کا سفر شروع ہی ہوا تھا زیادہ عرصہ تو نہیں ہوا کہ ان کا بلاوا آ گیا لیکن ان ان سے محبت کرنے والے ایک شخص نے جو پنجاب کے تحصیل رحیم یار خان کے رہنے والے ہیں ان فقیر واحد بخش انہوں نے علا فقیر کا روپ ایسے دھارا کہ ع فقیر ہی ان میں سما گئے اب وہ اپنے بیٹے کے ساتھ لوگ ورثہ اسلام آباد میں اپنے فن کے جوہر دکھاتے ہیں علا فقیر تو خود وہاں سے تعلق رکھتے تھے جام شوروں سے اور انہوں نے سندھی اردو پنجابی سرائی کی زبانوں میں اپنا فن پیش کیا اب فقیر واحد بخش جو آئے ہیں تو انہوں نے اتنا اپنے آپ کو مرج کیا ہے ان کے جو ان کا گیٹ اپ تھا کہ داڑھی موچوں بالوں کا انداز بھی علا فقیر جیسا ہے اور اللہ فقیر کے انداز میں ہی راگ لاپتے ہیں جب ان سے پوچھا گیا کہ آپ نے علا فقیر کا کیوں روپ دھارا تو انہوں نے بتایا فقیر واحد بخش نے کہ مجھے ان سے ایسا آ, وہ ایسا لگاؤ تھا دلی گہرا گہرا دلی لگاؤ تھا کہ جب وہ دنیا سے چلے گئے تو میرے اندر ایک تشنگی آ گئی تو پھر میں نے ان کے جیسا اپنے آپ کو بنایا تب جا کے میری وہ تشنگی دور ہوئی اور اب میں انہی کی طرح سے گانے گاتا ہوں کوشش کرتا ہوں کہ انہی کی طرح سے گاؤں اب یہ آپ لوگ بتا سکتے ہیں کہ میں واقعی ان کی طرح گاتا ہوں یا نہیں گاتا ہوں اور میں سندھی میں بھی گاتا ہوں اور سندھی ثقافت کو بھی پروموٹ کرتا ہوں فقیر واحد بخش دو بار امریکہ اور پانچ بار انڈیا بھی جا چکے ہیں جہاں انہوں نے صوفی فیسٹیولز میں اپنے فن کا مظاہرہ کیا فقیر واحد بخش کہتے ہیں کہ فوک سنگر ملک کا اثاثہ ہیں یہ تو حقیقت ہے میں بھی یہی کہتی ہوں آپ دیکھئے جاز اور کون کون سے پاپ اور فلانا اور ڈکانا موسیقی کے وہ آتے رہتے ہیں لیکن کوئی جمتا نہیں ہے میدان میں اور یہ ہمارے ملک کا جو فوک ورثہ ہے لوک ورثہ یہ سمجھئے کہ یہ مضبوطی سے اس کی جڑیں بیٹھی ہوئی ہیں یہاں کی ثقافت میں جب ہمارے یہ آتے ہیں گلوکار تو پھر ہمیں اور کچھ نہیں اچھا لگتا بس ہمارا دل چاہتا ہے انہی کو سنے جائیں بہرحال یہ ہے اسلام آباد میں پرفارمنس کے حوالے سے وہ کہتے ہیں فقیر واحد بخش کہ صوفی بزرگ و شاعر شاہ عبداللطیف بھٹائی کی مہربانی سے ہمیں اسلام آباد میں پرفارمنس کا موقع ملا ہم یہاں پورے ملک کے لیے گاتے ہیں فقیر واحد بخش کے جوان سال بیٹے ساجد علی بھی ان کے ہمراہ گاتے ہیں فق فقیر واحد بخش کہتے ہیں مجھے فقیر واحد بخش کے بیٹے ساجد علی کہتے ہیں کہ مجھے والد کے ساتھ پرفارم کرنے میں بہت مزہ آتا ہے والد کا اپنے استاد علاد فقیر کے لیے بہت بڑا پیار ہے اور ہم ان کے گانوں پر جھومے بغیر رہنی پاتے ہیں موسیقی کے آلات یکتا, یکتاروں اور دوسرے کا نام مجھے پڑھنا نہیں آ رہا ہے واحد بخش خود بناتے ہیں اور وہ اور ان کے بیٹے ساجد علی اس فن کو نئی نسل میں منتقل کرنے کے لیے اپنے کئی شاگردوں کو صوفی گائی کی تربیت بھی دیتے رہے ہیں اور دے رہے ہیں ویری گڈ فقیر واحد بخش صوفی شعرا سچل سرمست شاہ عبدال لطیف بھٹائی بابا بلے شاہ اور دیگر شعراء کے کلام گاتے ہیں دونوں باپ بیٹا پرعزم ہیں کہ وہ صوفی ازم صوفی شاعری کے ذریعے پاکستان کی خدمت کرتے رہیں گے اور پاکستان کے لوک ورثے کی حفاظت کریں گے انشاءاللہ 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 خدا حافظ